الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. ناظرین, دین حاصل کرنا فضیلت کا کام ہے, لیکن دین اس لیے حاصل کیا جائے کہ اس کی بات ہم دوسروں تک پہنچائیں. اس کی کتنی فضیلت ہے آپ کو معلوم ہے؟ حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں, مسلم شریف کی حدیث ہے, من دعا الی ہدی کان لہ من الاجر مثل اجور من تبعہ لا ينقص ذلك من اجورهم شيئا. ایک آدمی دین کی دعوت دیتا ہے, کسی کو بھلی بات کی دعوت دیتا, اچھی بات کی طرف لوگوں کو بلاتا ہے, وہ لوگ اس سے ناواقف تھے یا واقف تھے لیکن عمل نہیں کرتے تھے, دونوں صورتوں میں. اب وہ لوگ اس پر عمل کرنے لگے, کسی نے کسی کو صدقہ خیرات کی تبلیغ کی, غریب مسکین یتیم بیوہ ضرورت مند کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی تلقین کی, اور اس نے آپ کے سمجھانے کی وجہ سے, آپ کے بتانے کی وجہ سے, آپ کے رغبت دلانے کی وجہ سے صدقہ خیرات کر کے غریب مسکین ضرورت مند کی ضرورت پوری فرما دی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس آدمی کو جس نے اس ضرورت مند کی ضرورت پوری کر دی ہے ثواب ملے گا اور آپ کو اس میں کوئی حصہ نہیں ملے گا؟ نہیں نہیں, ایسا نہیں ہے, آپ کو اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا اس کو ملے گا, جبکہ آپ نے کیا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں, صرف اس کو نیک بات کی رغبت دلائی ہے, صرف بات پہنچانے, اس کو مطمئن کر دینے, اس کو اس بات پر آمادہ کرنے کہ بھائی نیک عمل کرو, نماز پڑھو, روزہ رکھو, لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو, ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو, بھائی بندوں کے ساتھ, پڑوسیوں کے ساتھ بہتر برتاؤ کرو. آپ نے نصیحت کی, مان لیجئے آپ کی بات سننے والے 100 آدمی تھے لیکن ان میں سے صرف 10 آدمی نے آپ کی بات پر عمل کیا, 90 نے نہیں کیا, آپ گھاٹے میں کیا؟ بہت بڑے نفع میں ہیں آپ. بظاہر موجودہ تعداد کے مقابلے میں 10 آدمیوں کی کوئی خاص اہمیت نہیں ہے, لیکن ان 10 آدمیوں کا عمل جب آپ کے نامہ اعمال میں منتقل ہوگا تب آپ کو پتہ چلے گا کہ کتنا بڑا یہ فائدے کا سودا تھا. ناظرین, جانتے ہیں علماء کرام کی فضیلتیں کیوں ہیں, صحابہ کرام کی فضیلتیں کیوں ہیں, خود نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو فضیلت ہے, ساری امت مل کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے برابر نہیں پہنچ سکتی. درجہ مرتبہ تو آپ چھوڑ دیجئے, درجہ مرتبہ تو اللہ رب العزت کی عنایت, اس کا فضل و کرم ہے, عمل ثواب. ساری امت مل کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے برابر نہیں ہو سکتی, حالانکہ ساری امت میں تو لاکھوں کروڑوں سنکھالوں موجود ہیں, لیکن یہ سب مل کر بھی رسول اکرم کے ثواب کے برابر نہیں ہو سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے جو عمل فرمایا اس کا ثواب آپ کو ملا, آپ نے جو دین کی تبلیغ کی اور اس تبلیغ کے نتیجے میں یہ ساری امت, لاکھوں کروڑوں افراد نیک عمل کرنے لگے, تو یہ کروڑوں لوگوں کو جتنا ثواب مل رہا ہے اتنا رسول اکرم کو بھی مل رہا ہے, کیونکہ داعی اول تو آپ. یہ داعی اول ہونے کی وجہ سے کبھی بھی امت پوری مل کر بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درجے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتی. اور جس طرح سے کوئی نیک بات بتانا ثواب کا کام ہے, ایک بات یاد رکھیں, اگر آپ نے غلط بات پہنچائی, کوئی بدعت کی بات پہنچائی, شرک کی بات پہنچائی, گمراہی کی بات پہنچائی, اور لوگ آپ کے کہنے کی وجہ سے وہ بدعت و شرک و گمراہی پر عمل کرنے لگے, تو آپ کو گناہ بھی اتنا ہی ہوگا. بچیے بری باتوں سے, برائی کی باتوں سے, اور زبان مت کھولیے بری بات سے, اور نیکی پھیلانے کے لیے کوشش کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.